हालत में रखे। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहू व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा इन्ना नसअलुकल इल्मन नाफ़िअ रिज़्क़न तय्यिबा व अमलन मुतक़ब्बला रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर अल्लाहुम्मा इन्ना नसअलुकल आफ़ियता वल मुआफ़ा फ़िद दुनिया वल आखिरह आमीन सुम्मा आमीन। देखिए जी, आयत हम पीछे पढ़ के आए हैं कि अल्लाह ताला ने मुत्तकीन की सिफात बयान की थी कि वो सब्र करते हैं, सच बोलते हैं, अल्लाह की फर्माबरदारी करते हैं, अल्लाह की राह में खर्च करते हैं और तहज्जुद के वक्त इस्तिग़फ़ार करते हैं। अब अल्लाह ताला क्या कहता है, शाहिद अल्लाहु अन्नहु ला इलाहा इल्लहु, अल्लाह ने गवाही दी कि बेशक हकीकत ये है कि उसके सिवा कोई माबूद नहीं। यानी सबसे मोतबर गवाही जो है वो अल्लाह सुब्हान ताला की है और यहाँ पर अल्लाह खुद गवाही दे रहा है कि अल्लाह वहदहु ला शरीक है। वल मलाइकातु, उसके बाद फरिश्ते इस बात की गवाही देते हैं और व उलुल इल्म, और इल्म वालों ने भी कायमम बिल क़िस्त, इस हाल में कि वो इंसाफ पर कायम है। देखें, जो इंसाफ है ना उस पर वही कायम रह सकता है जिसके पास कामिल इल्म हो। उन यानी और कामिल इल्म किस में है? कुरान और सुन्नत में है। जो इस पर अमल करता है वो हर चीज को इसके तराजू में देखता है और इंतहाई बैलेंस के साथ अपनी लाइफ भी चलाता है और इस इंसाफ का हुक्म जो है पूरी दुनिया में देता है। ठीक है, ला इलाहा इल्ला हुवल अजीजुल हकीम, और अल्लाह उसके सिवा कोई माबूद नहीं, सब पर गालिब और कमाल हिकमत वाला है। ठीक, ये इसमें हमें पता चला इस आयत से कि पहली गवाही अल्लाह ताला की, फिर फरिश्तों की और फिर उसके बाद उलिल इल्म यानी कुरान और सुन्नत पर का इल्म हासिल करने वाले और उस पर अमल करने वाले जो कि इंसाफ कायम करते हैं। अब ये भी नहीं है कि इल्म आपने हासिल कर लिया और आप खुद पर अपनी जात पर भी इंसाफ लागू नहीं कर रहे हो, ना ही किसी मुआशरे पर, ना जहाँ पर आपके इख्तियारात हैं। तो ये शर्त है उलुल इल्म के लिए। उसके बाद अल्लाह ताला फरमाता है कि इन्नल दीना इंदुल्लाहि हिल इस्लाम, कि अल्लाह ताला के सामने दीन जो है वो सिर्फ इस्लाम है। ठीक, जितने भी अंबिया इकराम इस दुनिया में आए हैं उन सब ने जो प्रीचिंग की है, जो तबलीग की है, वो इस्लाम की है। तमाम दुनिया के जितने भी अंबिया इकराम आए हैं, रसूल हुए हैं, जिनको अल्लाह ने मबूस किया, वो बेसिकली इस्लाम दीन की पैरवी करने वाले थे और उसी की तबलीग करने वाले थे। ठीक, मख्तलाफत लजीना उतुल किताब इल्ला मिन बादी मा जाहुमुल इल्म बगियन बैनहुम। अब अल्लाह ताला कहता है कि और वो लोग जिन्हें किताब दी गई उन्होंने इख्तलाफ नहीं किया मगर इसके बाद कि उनके पास इल्म आ चुका है और आपस में जिद की वजह से। ठीक, ये लोग जो बाद में लोगों ने ईसाइयत इख्तियार की, यहूदियत इख्तियार की, तो ये इन्होंने अपने दीन के नाम खुद रखे हैं इख्तलाफ करने के बाद। उस हकीकत के, उस इल्म के जो अल्लाह ने नाजिल कर दिया, अल्लाह की तरफ से नाजिल शुदा था, उन लोगों ने इसमें क्या किया? बगावत की वजह से, सरकशी की वजह से उनको दीन इस्लाम को दीन मानने से इनकार किया। ठीक, और अलग-अलग हिस्सों में अलग-अलग इख्तलाफात में पड़ गए। अब आज के दौर में प्यारी सिस्टर, हम मुसलमान हैं, लेकिन हम सब का हाल भी क्या है कि हम लोग कोई भी जो है वो मुसलमान होने का दावा नहीं करता, जबकि हम जिन फिरकेबाजियों में पड़े हुए हैं, बाहमी सरकशी और जिद की वजह से हम उन फिरकेबाजियों को बयान करते हैं और उस फिरके के फरोग के लिए काम करते हैं। उसको यानी कि हम कोशिश करते हैं कि हम उस फिरके को निस्बत इसके कि हम काम करें दीन इस्लाम के लिए और अपने आप को मुसलमान कहें, तो बगावत और सरकशी की वजह से हम लोग क्या फिरकेबाजियों में बट गए हैं और जो इस्लाम दीन है अल्लाह की जानिब से, उससे हट गए हैं और अपने आप को मुसलमान कहलाने की बजाय ज्यादा जोर हमारा बरसगीर पाक व हिंद की बात कर रही हूँ
کہ زیادہ ہمارا زور جو ہے وہ اس بات پہ ہے کہ ہم اپنے آپ کو اہل حدیث کہیں، اپنے آپ کو دیوبندی کہیں، اپنے آپ کو بریلوی کہیں، یا اپنے آپ کو اہل تشیع کے فرقے بازی کو ہم پروموٹ کر رہے ہیں، اور مسلمان ہونے کو کوئی بھی باعث فخر نہیں سمجھ رہا۔ اس آیت سے یہ رزلٹ نکلتا ہے، اور ہمیں اس چیز کو ختم کرنا ہے اپنی ذات میں، اپنے معاشرے میں، اپنے گھروں میں، کہ ہم ہمیشہ یہ اظہار کریں کہ ہم مسلمان ہیں، اور مسلمان کا مطلب ہے کہ اللہ کا فرما بردار، اور ہمارا دین جو ہے وہ اسلام ہے، ہمارا مذہب جو ہے وہ یہ نہیں ہے کہ ہم مختلف فرقے بازیوں میں پڑیں اپنی باہمی سرکشی اور ضد کی وجہ سے۔ پھر اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے وَمَن يَكْفُرْ بِآيَاتِ اللَّهِ، اور جو اللہ کی آیات سے انکار کرے فَإِنَّ اللَّهَ سَرِيعُ الْحِسَابِ، تو بے شک اللہ بہت جلد حساب لینے والا ہے۔ ٹھیک ہے نا۔ اب یہ بھی بات یاد رکھیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب تمام انبیاء کے بعد خاتم الانبیاء مبعوث فرمایا گیا، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے کے سوا اپنے تک پہنچنے والے تمام راستوں کو اللہ نے بند کر دیا، تو اب اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کے سوا کوئی اور دین لے کر کوئی اللہ کے پاس جائے گا تو اسے ہرگز قبول نہیں کیا جائے گا۔ اور اس میں ہمیں سورہ آل عمران میں ہمیں انشاءاللہ تعالیٰ آیت نمبر 85 میں یہ ثبوت ملتا ہے، اللہ نے قرآن میں کہا ہے، اور جو اسلام کے علاوہ کوئی اور دین تلاش کرے گا تو اسے ہرگز قبول نہیں کیا جائے گا۔ ٹھیک ہے۔ اب جو شخص بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی رسالت کا قائل نہیں ہے اور نہ آپ کے بتائے ہوئے طریقے پر عمل کرتا ہے، تو اس کا عقیدہ جو ہے وہ غلط ہے، اس کو اپنا عقیدہ درست کرنا پڑے گا، اور اللہ کے ہاں اس کا دین معتبر نہیں ہے، خواہ وہ توحید کا قائل ہی کیوں نہ ہو۔ اس کو چاہیے کہ وہ اپنا دین جو ہے دین اسلام اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے عین مطابق ان کی شریعت کے کرے اپنے دین کو۔ آگے چلتے ہیں، اگلی آیت ہے آیت نمبر 20۔ فَإِنْ حَاجُّوكَ، پھر اگر وہ تم سے آپس میں جھگڑا کریں، فَقُلْ، تو کہہ دیجئے، اسلمت، میں نے فرما بردار کر دیا یا تابع کر دیا، وجہیا، اپنے چہرے کو، للہ، اللہ کے لیے، وَمَنِ اتَّبَعَنِی، اور جس نے بھی میری پیروی کی، وَقُلْ لِلَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ وَالْأُمِّيِّينَ أَسْلَمْتُمْ۔ تو آپ یہ دیکھیں کہ یہ ذرا ایک بڑی غور و فکر والی آیت ہے، اس کو سمجھیں کہ اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ ان لوگوں کو جنہیں کتاب دی گئی اور ان پڑھ لوگوں کو، یعنی امی تھے اہل عرب میں مکہ والے، کیونکہ ان کے پاس کوئی الہامی دین نہیں تھا، اور ویسے بھی مکہ کا نام ام القریٰ تھا، تو ادھر سے بھی یہ امی مشہور تھے۔ تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ ان لوگوں سے جنہیں کتاب دی گئی، یعنی یہود و نصارہ، اور ان پڑھ لوگ اور امی لوگ، یعنی مکہ کے رہنے والے مشرکین جو ہیں، ان سے کہہ دو کہ اگر فَإِنْ أَسْلَمُوا، اگر وہ تابع ہو جائیں اللہ کے، فَقَدْ اهْتَدَوْا، تو وہ ہدایت پا گئے، وَإِنْ تَوَلَّوْا، اور اگر وہ منہ پھیرے تو فَإِنَّمَا عَلَيْكَ الْبَلَاغُ، تو پھر کیا ہے، صرف پہنچانا ہے تیرے ذمہ، واللہ بصیر بالعباد، اور اللہ اپنے بندوں کو خوب دیکھنے والا ہے۔ کتنی خوبصورت بات ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اللہ نے کہہ دیا کہ آپ اعلان برات اختیار کیجئے ان لوگوں سے کہ جو لوگ دین اسلام کو قبول نہیں کرتے، اللہ کی طرف رجوع نہیں کرتے، اپنے آپ کو اللہ کا فرما بردار نہیں بناتے، تو پھر ان سے آپ منہ پھیر لیجئے۔ تو یہی حکم آج امت محمدیہ میں بھی، امت مسلمہ میں بھی یہ شرط ہے کہ ہر مسلمان تبھی مسلمان ہے کیونکہ مسلمان کا مطلب ہی یہ ہے اللہ کا فرما بردار۔ تو جو اللہ کا فرما بردار ہے دین اٹ از ٹرو، ٹھیک ہے، ویل اینڈ گڈ، آپ آئیں دین کے راستے پہ چلیں، ورنہ ان سے پھر اعلان برات ہے، کس کا؟ میرا اور آپ کا، جو اپنے رب کا بندہ بننا چاہتے ہیں اور اس پر یعنی پورا اعتماد رکھتے ہیں کہ اس کے وعدے سچے ہیں جو اس نے قرآن میں کیے ہیں۔ اگلی آیت جو ہے 21 آیت جو ہے یہ بنی اسرائیل کے بارے میں آ رہی ہے۔ ان الذین یکفرون بآیات اللہ، کہ انہوں نے انکار کیا اللہ کی آیتوں سے، ویقتلون النبیین بغیر الحق، اور انہوں نے اللہ کے نبیوں کو بغیر حق کے جو ہے وہ قتل کیا، ویقتلون الذین یأمرون بالقسط من الناس، اور ان لوگوں کو قتل کیا بنی اسرائیل نے کہ جو کہ حق قائم کرنے، انصاف قائم کرنے والے تھے۔ پہلے اللہ نے ڈیفینیشن بتا دی اولو العلم کی، کیسا علم والے کون ہیں؟ اپنی ذات میں، اپنے ارد گرد ہر جگہ کیا کرتے ہیں؟ انصاف قائم کرتے ہیں، اور وہ کون؟ وہ انصاف کیا ہے؟ وہ اللہ کا ترازو ہے جس میں اللہ نے کہہ دیا حق کیا ہے، سچ کیا ہے، جھوٹ کیا ہے، برا کیا ہے، وہ اس لیول پر اترتے ہیں۔ ان لوگوں نے ان نیک لوگوں کو قتل کیا تھا۔ ایک وقت ایسا آیا تھا کہ انہوں نے صبح کے وقت
تقریباً کافی 22 یا 23 پیغمبر تھے، جھوٹ اگر میں نہیں بول رہی یا میرے ذہن سے نہیں نکل گیا، اللہ مجھے معاف کروائے، 22 انبیاء کرام جو تھے انہوں نے صبح کے وقت قتل کیے، اور شام کو اولو العلم جو تھے جو اس بات کا درس دے رہے کہ تم نے غلط کیا، انبیاء کو قتل کر دیا، انہوں نے تقریباً 100 کے قریب وہ تمام کے تمام جو تھے ان کو قتل کر دیا رات کے ٹائم۔ اتنی یہ بدبخت قوم ہے، اور اس کو اللہ تعالیٰ نے کیا کہا ہے؟ مغضوب علیہ کہا ہے کہ ان پہ غضب ہے۔ فبشرہم عذاب علیم، تو انہیں دردناک عذاب کی سزا دے دے۔ بنی اسرائیل اولئک الذین حبطت اعمالہم، اللہ تعالیٰ نے ان کے اعمال ضائع کر دیے، پھر دنیا والآخرہ، دنیا میں اور آخرت میں، وما لہم من الناصرین، اور ان کا کوئی بھی مددگار نہیں ہے اللہ کے اللہ یعنی ان کا اللہ تو ہے ہی نہیں مددگار، کیونکہ اللہ کا تو انہوں نے نظام قائم نہیں کیا، تو ان کا کوئی بھی نہیں ہے۔ بدقسمتی سے آج کے دور میں اگر ان آیات کو دیکھا جائے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث بڑی واضح ہے کہ آپ نے کہا کہ مسلمانوں پر ایک دور آئے گا کہ جب مسلمان وہ جرائم کریں گے جیسے بنی اسرائیل نے جرائم کیا ہے، بالکل ایز اٹ از، جیسے جوتی کے 2 پاؤں برابر ہوتے ہیں نا، دایاں اور بایاں، اسی طرح کے مسلمان بھی جرائم کریں گے، گناہ کریں گے۔ تو آج وہ فتنوں کا دور ہے کہ جس میں کئی ایسے علماء جو ہیں جن کو قتل کر دیا جاتا ہے، جو یا مرونہ بالقسط اس لیول پہ پورے اترتے ہیں کہ جو انصاف قائم کرنے کی بات کرتے ہیں۔ اس میں بہت جید علماء جو ہیں ان کے نام آتے ہیں، آپ انشاءاللہ تعالی ریسرچ کریں گے تو آپ کو مل جائیں گے کہ جہاں کوئی مسلمانوں کے اتحاد کی بات کرتا ہے یا مسلمانوں کی بہتری کی بات کرتا ہے، انصاف قائم کرنے کی بات کرتا ہے، چاہے وہ ملک کا حکمران ہے، چاہے وہ اولو العلم میں سے ہے، ان کو مار دیا جاتا ہے۔ اور کون مارتا ہے؟ اس میں ایک تو منافقین ایک کلیدی کردار ادا کرتے ہیں، اور دوسرا کافر لوگ جو ہمارے دشمن ہے، اور جس سے پورا قرآن نے واضح انداز سے بتا دیا کہ یہ دشمن کون ہے اور دوست کون ہے۔ آگے چلتے ہیں، آگے اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے الم تری الی الذین اوتوا نصیبا من الکتاب یدعون الی کتاب اللہ، اللہ کہتا ہے کہ کیا تو نے ان لوگوں کو نہیں دیکھا جنہیں کتاب کا ایک حصہ دیا گیا، انہیں اللہ کی کتاب کی طرف بلایا جاتا ہے تاکہ وہ ان کے درمیان فیصلہ کرے، پھر ان میں سے ایک گروہ منہ پھیر لیتا ہے اس حال میں کہ وہ موڑنے والے ہوتے ہیں، وہ موردون کہ وہ منہ موڑنے والے ہوتے ہیں۔ اللہ ہمیں معاف کرے۔ یہ دیکھیں بنی اسرائیل کا ذکر پہلے آیا، اسی کو اللہ تعالیٰ نے مزید تفصیل سے بیان کیا کہ ان کو جب تورات دی گئی، تورات میں اللہ کے احکامات آئے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت پر ایمان کی بات آئی، تو پھر اس میں کیا ہو گیا کہ کتاب میں کا جو ایک حصہ دیا کرتا تھا انہوں نے اس پہ عمل چھوڑ دیا، اور انہیں جب بلایا گیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لاؤ تو یہ نہیں لائے۔ پھر اللہ تعالیٰ کیا کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کے درمیان فیصلہ کرے گا، اور فیصلہ کب کرے گا؟ آخرت میں کرے گا، اور دنیا میں بھی اللہ کے فیصلے نافذ ہوتے ہیں۔ یہودیوں کے اوپر دیکھ لیں، کئی بار عیسائی مسلط ہو گئے، کئی بار مسلمان مسلط ہو گئے، اور یہ تباہ و برباد ہوئے ہیں۔ نیکسٹ میں آگے چلتے ہیں، آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ذالک بانہم قالوا لن تمسنا النار الذی، کہ نہیں چھوئے گی آگ ہمیں مگر چند دن، وغرہم فی دینہم ما کانوا یفترون، مگر گنے چنے دن، اور اللہ کہتا ہے انہیں ان کے دین نے دھوکے میں ڈال دیا جو وہ گڑتے ہیں۔ اب خود سے گڑنا بھی جو بات ہے وہ دین نہیں ہے، اللہ نے اس کو دھوکا قرار دیا۔ بنی اسرائیل کا عقیدہ یہ تھا کہ ہم لوگ اللہ کے چہیتے ہیں، اللہ کے لاڈلے ہیں، پیغمبروں کی اولاد ہیں، ہم تو دنیا یعنی ہم صرف چند دن، جتنے دن ہم نے شرک کیا یعنی بچڑے کی پوجا کی، جو آپ نے پورا کا پورا ٹاپک پڑھا ہے سورہ البقرہ میں، تو وہ جو ہے مختصر ایام جتنے انہوں نے شرک میں گزارے، کہتے ہیں کہ ہم اتنے دن ہی آگ میں جلیں گے، باقی ہم اللہ کے چہیتے ہیں، اللہ کے بیٹے ہیں، نعوذ باللہ، تو ہم جو ہے وہ سیدھے کے سیدھے جنت میں جائیں گے۔ تو اللہ کہتا ہے ان کا دین جو انہوں نے اپنے سے دین گھڑا ہے اس نے ان کو دھوکے میں ڈالا ہوا ہے۔ بدقسمتی سے مسلمانوں میں بھی یہ قاعدہ آ رہے ہیں، آپ دیکھتے جائیں۔ ہم مسلمان جو ہیں کسی کا بیٹا اگر حفظ کر لیتا ہے، وہ کہتا ہے لو جی میرا بیٹا جو ہے نا ہماری تو 7 پیڑھیاں بخشی جانی ہے، کوئی کہتا ہمارے ساتھ ایسے گناہگار بندے بخشے جائیں گے کہ میرے بیٹے نے حفظ کر دیا وہ شفاعت کرے گا۔ ایسا نہیں ہے، آپ کی اپنی نمازوں قرآنوں کا بھی حساب ہونا ہے، آپ کی اپنی بھی فرائض کا حساب ہونا ہے اللہ کے ہاں۔ اللہ سے یہاں ہم یہ دعا ضرور کریں گے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں حساباً یسیرہ دے قیامت والے دن، ہمارے والدین کو، ہماری اولادوں، نسلوں اور زوج کو
اللہ ताला हम तमाम मुसलमानों से हिसाबन यसीरा वाला मामला करे, लेकिन अल्लाह ताला कहता है कि धोखे में ना किसी रो। अल्लाह ताला जो है वो साफ और क्लियर कट बात कर रहा है। मैंने एक दिन मैं डॉक्टर इसरार का एक लेक्चर सुन रही थी, उसमें उन्होंने वाज़ेह अल्फाज में कहा कि कुरान तो सीधा सीधा इतना जबरदस्त कॉन्फिडेंस देने वाली किताब है कि इट इज राइट और इट इज रॉन्ग। अपने से वो कोई अकीदा घड़ने की इजाजत ही नहीं देता कुरान, और ना उसमें गुंजाइश है। तो यही बात है, तो हमें भी नजरसानी करनी है अपनी जिंदगियों पर। आगे हम क्या सोचते हैं कि लो जी मैं तर्जमे से कुरान पढ़ रही हूँ तो मैं जो हूँ वो मेरे साथ जो है मेरे यानी किसी की भी जिम्मेदार मैं नहीं हूँ। मैं पढ़ रही हूँ, ठीक है, अगर मैं जिस नीयत से पढ़ रही हूँ ये अल्लाह के यहाँ कबूल है। मैं किसी के नेक अमाल की जिम्मेदार नहीं हूँ, ना बुराई की, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत फातिमा ज़हरा को कह दिया था कि बेटी मेरे पे तकिया ना करना, तुम अपने अपने अमाल का खुद हिसाब दोगी अल्लाह को। तो क्या आप ये देखें कि वो मासूमीन में से नहीं थी हज़रत फातिमा ज़हरा, लेकिन उन्हें वार्निंग दी गई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से, हालांकि वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी है, चहेती बेटी है। तो कह दिया गया कि मैं तुम्हारा हिसाब किताब नहीं दूंगा, वो सारा मामला तुम्हारा अल्लाह के सुपुर्द है। तो प्यारी बहनों, ये इस किस्म के जो गलत अकायद राइज है हमारे माशरे में, इसको एक तो हमने खत्म करना, दूसरा ये है कि अपने बच्चों की ऐसी तरबियत करनी है उन्हें भी पता चले कि राइट और रॉन्ग क्या है, और गलत अकायद की पैरवी ना खुद करनी है और ना ही किसी को करने देनी है, इस सूरत में कि हमने उनको बताना है कि नहीं करना, ये बात गलत है। क्योंकि कुरान साफ सीधा ये बात कह रहा है और इतना कॉन्फिडेंस कुरान दे देता है, इतनी कॉन्फिडेंट ये किताब कॉन्फिडेंस देती है, अगर ये सही है तो सही, अगर ये गलत है तो गलत, इसमें कोई तीसरी बात है ही नहीं। फकैफा, फिर क्या हाल होगा, फैजा जमाअनहुम लियौमिन ला रैब फीह, कि जब हम उन्हें उस दिन जमा करेंगे कि जिसमें कोई शक नहीं है। अब शक किस दिन में नहीं है? क़यामत के कायम होने में। मेरे और आपके ईमान का सबसे बड़ा हिस्सा जो है वो गैब पे ईमान लाना है, और क़यामत क्या है? गैब है, ना हमने उसे आंखों से देखा है, ना छुआ है, ना हमने उसको यानी अपने हवासे खमसा से हम नहीं जानते क़यामत क्या है और कैसी है, लेकिन हमें अल्लाह ने कह दिया इस पे ईमान लाना है, आप सब वसल्लम ने कह दिया कि गैब पर ईमान लाना है, तो हम इस चीज पर ईमान लाते हैं। और हमारे ईमान का एक जिसे कहते हैं ना बुनियादी जुज है कि हम यौम आखिरत पर यकीन रखें, क्योंकि अल्लाह कुरान में जगह जगह कह रहा है ला रैब फीह, उसमें कोई शक ही नहीं है। आपने इससे पहले कुरान के बारे में पढ़ा था ला रैब फीह सूरह अल बकरा में, अब ये सूरह आल इमरान में आप क़यामत के दिन के बारे में पढ़ रहे हैं कि ला रैब फीह, कि इसमें कोई शक नहीं है। आगे अल्लाह ताला कहता है ववुफ़ियत कुल्लु नफ्सिन मा कसबत, कि उस दिन हर जान को पूरा पूरा बदला दिया जाएगा जो उसने कमाया है, वहुम ला युज़लमून, और उस पर जुल्म नहीं किया जाएगा। चले हम तो अल्लाह ताला के इंसाफ से भी डरते हैं और हिसाब किताब से भी डरते हैं, और अल्लाह ताला से कहते हैं कि अल्लाह ताला हम सबको सिराते मुस्तकीम पर चलाए, हमारी औलादों नस्लों को, हमारे ज़ौज को, हमारे वालिदैन को, हम सबको सिराते मुस्तकीम पर अल्लाह ताला चलाए, कि जिसकी मंजिल अल्लाह ताला है, और अल्लाह ताला हिसाबन यसीरा ले हमसे। हम कमजोर हैं, कोशिश कर सकते हैं, लेकिन अल्लाह ताला हमारी इस नीयत को, हमारी इस छोटी सी अदना कोशिश को कबूल कर ले, और इसी नीयत से हम कुरान को समझ रहे हैं कि हम अल्लाह के उन चुने हुए बंदों में शामिल हो जाएं कि जिनकी 5 खसूसियात आपको पीछे पहले ही अल्लाह ताला ने बता दी। ठीक है प्यारी सिस्टर्स, आज का लेसन इतना ही है, क्योंकि उसके बाद टॉपिक जो है वो चेंज हो रहा है। आयत नंबर 25 तक हमने पढ़ा है, अब इसके साथ ही आज की क्लास जो है उसको खत्म करते हैं। सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यासिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।